بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ حضرات اس بات سے بخوبی واقف ہے اور یقیناً آپ کو مسرت ہوگی ہو رہی ہوگی کہ 26 اکتوبر 2021 بروز منگل بعد نماز عشاء فوراً آپ کا اپنا عزیز ادارہ دارالعلوم عزیزیہ عزیز نگر دہیگاؤں کا 10th عظیم الشان فقید الوصال سالانہ جلسہ دستاربندی وفاد اکرام منعقد ہونے جا رہا ہے. اور سب سے بڑی خوشی اور مسرت کی بات یہ ہے کہ ہمارے اس سالانہ جلسے میں ملک کی معنیات شخصیت حافظ و قاری حضرت مولانا قاری احمد علی فلاحی صاحب دامت برکاتم گجرات تشریف لا رہے ہیں. اور اسی طریقے سے اس سالانہ اجلاس میں اس مدرسے سے 10 طلبہ اکرام نے حفظ قرآن مکمل کیا ہے, ان کی دستاربندی بھی ہوگی. لہذا آپ تمام حضرات سے مؤدبانہ ہم درخواست کرتے ہیں, تمام اساتذہ دارالعلوم عزیزیہ اور انتظامیہ اور نوجوانان بیلا منڈل, آپ تمام حضرات سے درخواست کرتے ہیں کہ 26 اکتوبر 2021 بروز منگل بعد نماز عشاء آپ دارالعلوم عزیزیہ آنا نہ بھولیے اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ کثیر تعداد میں تشریف لائیے. چونکہ مہمان اکرام مہمان مکرم بڑی محنت اور بڑے مشقت سے یہاں تشریف لا رہے ہیں اور بڑا طویل سفر کر کے تشریف لا رہے ہیں, لہذا ان سے استفادے کی نیت سے آپ ضرور بھی ضرور تشریف لائے. اور ساتھ ہی علماء وفاد اکرام بھی اور اسی طریقے سے آنے والے تمام مہمانوں سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ مغرب تک آپ یہاں تشریف لائیں تاکہ دور سے جو احباب بہت دور سے جو احباب تشریف لا رہے ہیں وہ عشاء تک کھانے سے فارغ ہو جائیں. اس لیے آپ تمام حضرات سے درخواست ہے کہ زیادہ سے زیادہ کثیر تعداد میں اس اجلاس میں شرکت کو اپنی شرکت کو یقینی بنائیں اور اپنے دوست و احباب کے ساتھ بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ آپ کے اس پیغام کو عام کرنے میں آپ کو بھی ثواب جاریہ حاصل ہو جائے. جزاک اللہ خیرا و احسن الجزا.